जी अच्छा मैं आ रहा हूँ ठीक है सही है बिल्कुल ठीक ठीक Yeah.
Thank you.
यहाँ पर हूँ। फुटबॉल जो चल रही थी फिर पाँव दुखते हैं ना, मैं फिर कैमरे की तरफ ध्यान होता, अब जो चढ़ा है जूतों पर चढ़ा है। अच्छा खासे दबाए हैं पर पता नहीं चला। Oh,
ہے سٹاپ چھتری چوک پھر ادھر کیا ہوگا پھر زنجیر پھر ہوگی دو جگہ زنجیر ہوتے ایک جامع مسجد اور ایک چھتری چوک بس اچھا یہاں پہ بھی ہوگی اچھا ٹھیک ہے ٹھیک اچھا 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 پھر ادھر شام غریب سے رہیں کون پڑھیں گے مولوی جاز صاحب وہ تو الٹا ڈانٹیں گے وہ سمجھاتے ہیں بڑے اچھے ہیں مجھے پسند ہے وہ کرسی ڈال کے بیٹھ جاتے ہیں اگر کوئی غلط کوئی بیان کرتے ہیں اسے کہتے ہیں اب یہ اس طرح غلط ہے یہ آپ اس کو ٹھیک کریں پتہ نہیں کہاں نکل میں آیا ہوں میں تو ادھر کھڑا ہو گیا ویڈیو بنانے وہ آگے پیچھے ہو گئے پھر میں زلجنا کی بنائی میں آگے گیا پورا روٹ کی بنا کے پھر یہاں آ گیا پھر ادھر اوپر جگہ مل گئی اچھی میں اب ادھر ہی کھڑا ہوں ننو بھائی بھی آ گئے جلوس کی بنا ختم ابھی شروع ہونا ہے